अस्सलाम वालेकुम। सच्ची और सबक आमोज़ कहानियों को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। शाम के साए ढलते जा रहे थे, सूरज सुर्ख माइल हो रहा था। बूढ़ा नुमान हस्बे मामूल एक टेले पर बैठा अपने बेटे अली का इंतज़ार कर रहा था। अली उसके बुढ़ापे की औलाद थी। जवानी ढलते ही जब नुमान मायूसी का शिकार हो गया था कि अब इस बुढ़ापे में कहाँ औलाद होगी, तो उसकी बीवी उसे तसल्लियाँ दिया करती थी और कहती थी, मियाँ मायूसी कुफ्र है, खुदा मेरी कोख ज़रूर हरी करेगा। मगर मायूस वो खुद भी थी। लेकिन दोनों मियाँ बीवी हर रोज़ 5 वक्त नमाज के बाद अपने परवरदिगार से गिड़गिड़ा कर दुआएं ज़रूर मांगती थीं और फिर खुदा को भी उन पर रहम आ गया। उसकी रहमत ने जोश मारा, सूखी टहनी सरसब्ज हो गई और नुमान की बीवी की गोद भर गई। खुदा ने उन्हें चांद सा बेटा अता किया। उनके घर में उजाला हो गया। उस खुशी के मौका पर मियाँ बीवी ने जो कुछ भी जमा किया था वो खुदा की राह में लुटा दिया और फिर अली लाड प्यार से परवान चढ़ने लगा। अब नुमान बहुत बूढ़ा हो चुका था और अली भी खासा बड़ा हो गया था। उसने अपने बाप को भेड़ बकरियां चराने से मना कर दिया और खुद भेड़ बकरियों को चराने ले जाता। और फिर एक दिन अली की माँ चंद दिन बीमार रहने के बाद खुदा को प्यारी होगी। उसके मरने का बाप बेटे को बहुत सदमा हुआ और फिर आहिस्ता आहिस्ता सदमे में कमी आती गई। जब अली पैदा हुआ था उस वक्त भेड़ बकरियों की तादाद ज़्यादा थी, मगर अली के बढ़ते बढ़ते भेड़ बकरियों की तादाद इतनी कम हो गई कि नुमान को एक मुलाजिम रखना पड़ा जो अली के साथ भेड़ बकरियां चराने ले जाता। उनके गांव के करीब जो चरागाह थी उसमें गांव के दूसरे लोगों की भेड़ बकरियां भी चरा करती थी, इसलिए जगह कम पड़ गई थी। अली ने सोचा अब कोई दूसरी जगह तलाश करना होगी और फिर एक दिन वो भेड़ बकरियों को मुलाजिम के सुपुर्द करके घोड़े पर सवार होकर नई चरागाह की तलाश में निकल पड़ा। अली ने सोचा था जहाँ नई चरागाह मिलेगी वहीं करीब ही एक मकान बनाकर वहीं रहने लगा। इस तरह उनकी देखा देखी गांव के दूसरे लोग भी वहाँ आबाद हो जाएंगे। वो बगैर किसी सिमत का तयन किए बढ़ते चला जा रहा था, यहाँ तक कि दोपहर हो गई। चरागाहें उसे बहुत नजर आई, मगर उसे किसी ऐसी चरागाह की तलाश थी जिसके करीब कोई नदी या चश्मा बह रहा होता कि भेड़ बकरियां प्यासी न रहें। उसका घोड़ा पसीने में शराबूर हो चुका था, इसलिए उसने लगामें खींच ली। घोड़ा रुकते ही जोर जोर से हाँफने लगा। उस जगह हाथ से सायेदार दरख्त थे। अली ने घोड़े को खुला छोड़ दिया। वो सिधरा हुआ था, उसे छोड़कर कहीं नहीं जा सकता था और वो खुद एक दरख्त के नीचे लेट गया। अभी कुछ देर ही गुजरी कि अचानक सूखे पत्तों पर किसी के चलने की आवाज़ ने उसे चौंका दिया। उसने आंखें खोलकर देखा, एक बकरी घास चर रही थी। वो उठ बैठा और उसे देखते ही बकरी भाग उठी। उसे इस वीरानी में बकरी को देखकर बड़ी हैरत हुई थी, इसलिए वो भी उठकर बकरी के पीछे भागा। वो देखना चाहता था कि उस वीराने में कौन रहता है जिसकी ये बकरी है। बकरी भागते हुए एक पहाड़ी की तरफ जा रही थी जो कि 4-5 मील के फासले पर होगी। दौड़ते दौड़ते वो सोच रहा था, ये इलाका तो नहायत सरसब्ज है, काश यहाँ करीब ही कोई नदी या चश्मा भी हो। अभी वही सोच रहा था कि उससे पहाड़ी पर से पानी गिरने की आवाज़ सुनाई दी। वो समझ गया कि करीब ही कोई आबशार है जो अभी तक उसे नज़र नहीं आई थी। वो समझा यहाँ ज़रूर कुछ घर आबाद होंगे, ये बहुत अच्छी बात थी। वो भी अपने बाप को लेकर यहाँ आबाद हो जाएगा। वो इन्हीं ख्यालों में बकरी के पीछे दौड़ता चला जा रहा था कि अचानक बकरी उसकी नज़रों से ओझल हो गई। वो सख्त हैरान हुआ। फिर उसने सोचा आगे ज़रूर कोई ऐसा रास्ता है जिधर बकरी उसकी नज़रों से ओझल हो गई है। वो भागता रहा यहाँ तक कि पहाड़ी के करीब जा पहुँचा। बकरी तो उसे नज़र नहीं आई, अलबत्ता एक गार के दाहिने पर उसकी नज़र पड़ी। उसने सोचा ज़रूर बकरी इस गार में दाखिल हुई है और फिर उसके कदम उस गार की तरफ उठ गए। अभी उसने गार में कदम रखा ही था कि एक नन्ही सी आवाज़ ने उसे चौंका दिया, वापस भाग जाओ वरना मारे जाओगे। अली एक बहादुर लड़का था। उसने सोचा कदम वापस उठाना बुज़दिली होगी। वो खुदा का नाम लेकर गार में दाखिल हो गया। अचानक से खौफ की एक लहर रीढ़ की हड्डी में उसे उतरती महसूस हुई और उसके हाथ पांव फूलने लगे, मगर जल्द ही उसने अपने खौफ पर काबू पा लिया। गार दूर तक चली गई थी और मध्यम मध्यम रोशनी भी थी। ये गार एक सुरंग की मानंद थी। आगे जाकर ये पहाड़ी के उस पार निकलती थी। शुरू शुरू में तो अंधेरा था, मगर वो जो आगे बढ़ रहा था रोशनी में इजाफा होता जा रहा था। और फिर जब वो गार से बाहर निकला, एक झोंपड़ी दिखाई दी जिसके सामने बुढ़िया बैठी हुई थी, जिसके हाथ में बड़ी सी गुड़िया थी। बुढ़िया के करीब ही वो वही बकरी खड़ी थी जिसका पीछा करते वो वहां तक पहुंचा था। बुढ़िया की अभी उस पर नजर नहीं पड़ी थी। वो बकरी से बातें कर रही थी और बकरी भी उससे इंसानों की तरह बोल रही थी। ये बात अली के लिए नहायत हैरानकुन थी। बकरी की बातें सुनकर बुढ़िया ने इधर उधर नजर दौड़ाई, मगर उससे पहले ही अली एक पत्थर के पीछे छुप चुका था। बुढ़िया को बकरी ने अली के बारे में बताया था। यही वजह थी बुढ़िया को अली दिखाई ना दिया। तो वो गजबनाक होते हुए उठ बैठी और गजबनाक लहजे में बोली, तो जो कोई भी है मेरे सामने आ जा, वरना मैं तुझे जलाकर भस्म कर दूंगी। उसकी बात सुनकर अली पत्थर के पीछे से निकलकर उसके सामने जा पड़ा और उससे बुढ़िया भी खौफजदा ना हुआ। बुढ़िया ने उसे देखा तो एक खौफनाक कहकहा लगाया। उसके हलक से आवाज़ फट फट के निकल रही थी और फिर उसने अपने सर का एक बाल तोड़कर अली की तरफ फेंका, जिसने अली के दोनों हाथ किसी रस्सी की तरह बांध दिए। वो बाल इतना मजबूत था कि 1000 कोशिश के बावजूद अली वो बाल तोड़कर खुद को आज़ाद ना करा सका।
اس بال نے علی کو کسی تار کی طرح جکڑ رکھا تھا۔ علی سمجھ گیا تھا کہ اس جادوگرنی بڑھیا کے جال میں پھنس چکا ہے اور پھر وہی بڑھیا اس سے مخاطب ہوئی۔ او لڑکے، میرے پیچھے پیچھے چل، یاد رکھ بھاگنے کی کوشش تیرے لیے بے سود ہوگی۔ یہ میرا علاقہ ہے، یہاں پر میرا راج ہے۔ تم کو شاید طلوس نے جاسوسی کے لیے بھیجا ہے، تم سے پہلے بھی وہ کئی لوگوں کو میرے طلسم کو توڑنے کے لیے بھیج چکا ہے، مگر میں نے ان سب کو نہایت تزیتیں دے دے کر موت کی نیند سلا دیا۔ اب تیرا بھی میں وہی حال کروں گی، مگر میں کسی شاہی طلوس کو نہیں جانتا۔ میں تو اپنی بھیڑ بکریوں کے لیے نئی چراگاہ کی تلاش میں نکلا ہوں۔ خاموش رہ، تجھ سے پہلے جتنے لوگ آئے وہ بھی یہی کہتے تھے۔ مجھ سے ڈر کے مارے کسی میں سچ بولنے کی ہمت نہیں تھی، مگر میں تجھ سے نہیں ڈرتا اور میں نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ تو مجھے آزاد کر دو، دوپہر ڈر رہی ہے، میرا بابا گاؤں کے باہر میرا انتظار کر رہا ہوگا۔ پوری دنیا میں اس کے سوا میرا کوئی نہیں ہے، تمہیں اس پر رحم آنا چاہیے۔ علی کی بات سن کر اس بوڑھی بڑھیا نے ایک خوفناک قہقہا لگایا اور عجیب نگاہوں سے علی کی طرف دیکھنے لگی۔ نہ جانے اس کی آنکھوں میں کیا بات تھی کہ علی کو اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہوا۔ تم نادان لڑکے ہو، ہم جیسے لوگوں کے دلوں میں رحم جیسے نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ ہمارے دل پتھر کے ہوتے ہیں، سمجھے؟ اگر تمہارے شاہی طلوس نامی کسی شخص سے دشمنی ہے تو تم اس سے مقابلہ کیوں نہیں کرتی؟ شاید تم اس سے خوف زدہ ہو، اس لیے ہم جیسے کمزور لوگوں کو مار کر بڑی بہادری کے کارنامے انجام دیتی ہو۔ علی نے اسے غیرت دلانا چاہی، جس میں وہ کامیاب رہا۔ اس کی بات سن کر بڑھیا بولی، شاہی طلوس میرا کیا بگاڑ سکتا ہے لڑکی؟ اب تم زندہ ہوگے اور اپنی آنکھوں سے دیکھو کہ میں اس کا کیا حشر کرتی ہوں۔ بوڑھی جادوگرنی نے کہا اور اس کی بات سے علی کو کچھ ڈھارس بندھی۔ وہ بولا، تمہاری اس شخص سے آخر کیا دشمنی ہے؟ علی کی اس بات سے وہ کچھ نرم پڑ گئی اور بولی، میری اس سے کوئی دشمنی نہیں۔ ایک بار یوں ہوا کہ اس ملک کا بادشاہ سخت بیمار پڑا کہ اسے خود اپنے بچنے کی کوئی امید نہ تھی۔ اب اس کی نئی شادی ہوئی تھی۔ میں بادشاہ کے پاس گئی اور میں نے اسے کہا کہ اے بادشاہ، اگر میں تیرا علاج کر کے تجھے ٹھیک کر دوں تو کیا تو اپنی پہلی اولاد کو میرے سپرد کر دے گا تاکہ میرے بڑھاپے میں وہ میرا سہارا بنے؟ بادشاہ یہ سمجھتا تھا کہ وہ زندہ نہیں بچے گا، اس لیے اس نے مجھ سے وعدہ کیا کہ اگر وہ ٹھیک ہو گیا اور اس کے گھر میں جو بھی بچہ پیدا ہوا وہ اسے میرے سپرد کر دے گا۔ میں نے بادشاہ کی جڑی بوٹیوں اور جنتر منتر سے علاج کیا تو وہ صحت یاب ہو گیا۔ میں نے اسے ایک بار پھر اس کا وعدہ یاد دلایا تو اس نے اقرار کیا کہ وہ اپنا وعدہ ضرور پورا کرے گا۔ مگر جب چند برس بعد اس کے گھر لڑکی پیدا ہوئی اور میں اس کے پاس گئی تاکہ بادشاہ کو اس کا وعدہ یاد کروا کر بچی کو ساتھ لوں، تو بادشاہ نے اپنے وزیر کے کہنے پر، جس کا نام شاہی طلوس ہے، بچی کو میرے حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ مجھے علم تھا کہ شاہی طلوس بھی جادو جانتا ہے، مگر مجھے خود پر اتنا اعتماد تھا کہ میں نے زبردستی بچی کو حاصل کرنا چاہا اور پھر بڑے دربار میں نے دھمال ڈالنا شروع کیا، جس سے زمین کانپنے لگی۔ لوگ مدہوش ہو کر گرنے لگے، یہاں تک کہ شاہی طلوس بھی میرے اس جادو کا توڑ نہ کر سکا، اور میں نے محل میں داخل ہو کر ملکہ سے بچی کو چھینا اور پھر اپنے اس ڈیرے پر آ گئی۔ وہ شہزادی اس وقت کہاں ہے؟ علی نے پوچھا۔ یہ میری گود میں کیا دیکھ رہے ہو؟ یہ تو گڑیا ہے۔ نہیں، یہ شہزادی ہے جسے میں نے اپنے علم سے گڑیا بنا دیا ہے۔ میں جب چاہتی ہوں اسے اصلی روپ میں لے آتی ہوں، اس سے باتیں کرتی ہوں۔ یہ بکری اور شہزادی ہی تو ہیں جن کی وجہ سے میرا دل بہلا رہتا ہے، جادوگرنی نے کہا۔ جادوگرنی بھی ہاسی نرم پڑ چکی تھی اور علی کا خوف بھی آتا رہا، مگر وہ سوچ رہا تھا، بادشاہ تو بہت طاقتور ہوتے ہیں، ان کے پاس تو بہت بڑی فوج ہوتی ہے، آخر کیا وجہ ہے جو بادشاہ جادوگرنی سے اپنی بیٹی کو آزاد نہیں کرا سکا؟ جادوگرنی نے علی کو سوچوں میں گم دیکھا تو بولی، تم کیا سوچ رہے ہو لڑکی؟ میں یہ سوچ رہا ہوں، اگر بادشاہ اپنی فوج لے کر آ گیا تو کیا ہوگا؟ اس پر جادوگرنی نے ایک زوردار قہقہا لگایا اور بولی، تو پھر میں دمال ڈالوں گی، بادشاہ اور اس کی فوج کو نچا نچا کر بے بس کر دوں گی، اور پھر میرے موکل یعنی جن بھوت ان سب کو مار دیں گے۔ جادوگرنی نے بتایا اور علی خاموش ہو گیا۔ اس نے ابھی تک جادوگرنی کے کسی جن بھوت کو نہیں دیکھا تھا۔ ایک طرف اسے اپنے بابا کی فکر تھی کہ اس کا انتظار کرتے کرتے پریشان ہو رہے ہوں گے، دوسری طرف اب اسے شہزادی کے بارے میں بھی ہمدردی ہو گئی تھی جو کہ گڑیا بنی جادوگرنی کی گود میں تھی۔ وہ سوچ رہا تھا، جس طرح اس کا بابا اس کے لیے پریشان ہوگا، اس طرح بچی کے لیے ملکہ اور بادشاہ کا کیا حال ہوگا؟ نہ جانے شہزادی کتنے برسوں سے اس بڑھیا کی قید میں ہے، اور پھر اس نے طے کر لیا شہزادی کو اس جادوگرنی کی قید سے ضرور نجات دلائے گا، ہاں اس کے لیے اس کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ جو کہ جادوگرنی علی کے بارے میں نرم پڑ چکی تھی، اس نے کوئی منتر پڑھ کر علی کی طرف پھونک ماری، جس سے علی کے بندھن ٹوٹ گئے۔ بڑھیا بولی، لڑکے مجھے تم سچے لگتے ہو، تم شاہی طلوس کے آدمی نہیں ہو، مگر اس وقت تمہیں یہاں سے جانے کی اجازت نہیں دوں گی جب تک تمہاری آنکھوں کے سامنے شاہی طلوس کو ہلاک نہ کر دوں۔ علی تو خود ہی یہی چاہتا تھا کہ وہ یہی رہے اور شہزادی کو یہاں سے آزادی دلوانے کی کوشش کرے۔ شاہی طلوس نیک اور وفادار انسان تھا، اسے تھوڑا بہت جادو ضرور جانتا تھا، یوں سمجھ لیجئے کہ وہ ہر ذاتی طور کے لیے جادوگر بن جاتا تھا، مگر اسے جادو سے نفرت تھی۔ یہی وجہ تھی اس نے اپنی قوت بڑھانے کے لیے کوئی کام چلے نہیں کیے تھے، ورنہ شیطان کا غلام بن کر وہ بھی بہت بڑا جادوگر بن سکتا تھا۔ اس کی دمال جادوگرنی سے سخت دشمنی ہو گئی تھی، وہ ہر حالت میں شہزادی کو جادوگرنی سے حاصل کر کے حق نمک ادا کرنا چاہتا تھا۔ وہ اسی تکدگ میں تھا کہ کیا کرے۔ اسے بزرگ کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ کامل ہے، لوگوں کو ان سے بہت فائدہ حاصل ہوتا ہے، اور اس نے ارادہ کر لیا کہ ان بزرگ سے ضرور مدد حاصل کرے گا۔
وہ جانتا تھا کہ جادو نورانی علم کے سامنے نہیں ٹھہر سکتا۔ وہ بزرگ دور دراز ایک پہاڑی پر مقیم تھے، وہیں سے انہوں نے اللہ ہدایت کا سلسلہ شروع کیا ہوا تھا۔ کئی گمراہ راہ پر آ چکے تھے، مشرق شرک سے توبہ کر رہے تھے۔ شاہی طلوس ان کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے ان کے سامنے جادو ٹونے سے توبہ کر لی اور انہیں دمال جادوگرنی کے بارے میں بتایا کہ وہ بادشاہ کی بیٹی کو لے گئی ہے، اس بارے میں اس کی مدد کریں۔ اس کی باتیں سن کر بزرگ نے آنکھیں بند کی اور ہاتھ سے دیر تک بند کیے رکھے، اور جب آنکھیں کھولی تو مسکراتے ہوئے بولے، تو ایک ایسے لڑکی کی مدد سے کامیاب ہوگا جو کہ گدڑیا ہے، بیر بکیاں چراتا ہے، نیک دل ہے، اس نے کبھی کوئی گناہ نہیں کیا ہے، تو کسی نہ کسی طرح میری یہ تسبیح لے جا کر اس لڑکے کے گلے میں ڈال دے۔ اس تسبیح پر پڑھ کر میں نے اسم اعظم پر عبور حاصل کیا ہے۔ اس تسبیح کے ہوتے ہوئے وہ لڑکا جو چاہے گا حاصل کر لے گا۔ اس پر کوئی بھی جادو اثر نہ کرے گا، نہ آگ جلائے گی، نہ زہر اثر کرے گا۔ میں اس لڑکے کو کہاں ڈھونڈوں، مجھے کہاں ملے گا؟ شاہی طلوس نے پوچھا۔ وہ اس وقت اس جادوگرنی کی قید میں ہے، وہ بھی شہزادی کو آزادی دلوانا چاہتا ہے، مگر اس کا باپ اس کے لیے سخت پریشان ہے۔ وہ گاؤں کے باہر بیٹھا بھوکا پیاسا اب بھی اپنے بیٹے کا انتظار کر رہا ہے۔ سب سے پہلے تو اس کے باپ کو تسلی دے، اسے بتا کہ اس کا بیٹا خیریت سے ہے، اور پھر جب اماؤس کی رات آئے تو اس بڑھیا کے ٹھکانے پر جانا۔ اس وقت وہ شیطان کے مندر میں دھمال ڈالنے گئی ہوگی، وہ رات بھر وہیں رہے گی، اس لڑکے کو اپنے موکلوں کی نگرانی میں چھوڑ جائے گی تاکہ اس کی غیر موجودگی میں وہ بھاگ نہ جائے۔ تم اپنے بیٹے کو لے کر اس سے فاصلے پر ٹھہر جانا۔ بیٹے کو کہنا کہ غار میں داخل ہو کر میری تسبیح اس بہادر لڑکے تک پہنچا کر کانوں میں انگلیاں ٹھوسے واپس تمہارے پاس جلدی سے آ جائے۔ اس لڑکے کو تمہارا لڑکا یہ بتا دے، اس تسبیح کو گلے میں ڈال لے، وہ جو چاہے گا ہوگا۔ تیرا لڑکا بھی معصوم ہے، اس تسبیح کی برکت سے بھی حاصل ہوگی، اور کوئی جن بھوت اس کا کچھ نہ بگاڑ سکے گا۔ پھر تو اپنے بیٹے کو لے کر واپس آ جانا، باقی معاملہ خدا پر چھوڑ دینا۔ شاہی طلوس نے اس تسبیح کو رومال میں باندھ دیا اور بزرگ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے واپس ہوا۔ اس کا بیٹا 10 برس کا تھا اور یہ کام بخوبی انجام دے سکتا تھا۔ سب سے پہلے تو شاہی طلوس بزرگ کے بتائے ہوئے پتے پر علی کے باپ کے پاس گیا، جو بھوک اور بیٹے غم سے نڈھال ہو رہا تھا۔ شاہی طلوس نے اپنے سپاہیوں کو بیچ کر گاؤں سے کچھ کھانے پینے کو منگوایا اور علی کے باپ کو کھانے کو کہا، مگر علی کے باپ نے کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا اور روتے ہوئے بولا، میں یہ کھانا کیسے کھا سکتا ہوں؟ نہ جانے میرا بیٹا اس وقت کہاں اور کس حال میں ہوگا۔ بابا آپ کھانا کھا لیں، آپ کا بیٹا خیریت سے ہے، چند روز میں آ جائے گا۔ شاہی طلوس کی باتوں سے بوڑھے نعمان کو کچھ تسلی ہوئی، پھر اس نے کھانا کھا لیا۔ اس کے بعد شاہی طلوس نے اسے تمام واقعہ سنایا کہ علی اس وقت کہاں ہے اور اس کے ارادے کیا ہیں۔ وہ بادشاہ کی بیٹی کو ظالم جادوگرنی کی قید سے آزاد کرانا چاہتا ہے۔ نعمان بھی بہت نیک تھا، شہزادی کے بارے میں جان کر میرے بیٹے کو شہزادی کو ضرور آزاد کرانا چاہیے، یہ نیکی کا کام ہے۔ اور پھر شاہی طلوس وہاں سے چلا آیا۔ اب وہ اماؤس کی رات کے انتظار میں تھا۔ اس نے بیٹے کو بھی سب کچھ سمجھا دیا کہ اس نے کیا کام انجام دینا ہے۔ دھمال جادوگرنی اب علی سے باتیں کیا کرتی تھی، اسے سمجھاتی کہ وہ اسی کے پاس رہ لے، اسے جادو سکھائے گی، اس کے بعد بہت سی قوت آ جائے گی، مگر علی اسے باتوں میں ٹال جاتا۔ وہ جانتا تھا کہ جادو کافر لوگ کرتے ہیں، وہ پکا اور سچا مسلمان تھا، وہ کہ اس کی عمر بھی زیادہ نہیں تھی، مگر ان باتوں کے بارے میں وہ جانتا تھا۔ خیر اسی طرح دن گزرتے گئے، جیسا کہ بزرگ نے شاہی طلوس کو بتایا تھا کہ جادوگرنی شیطان کے مندر جاتے ہوئے اپنے موکلوں کو علی کی نگرانی میں چھوڑ جائے گی۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ گڑیا شہزادی اور بکری کو ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتی تھی۔ جب وہ شہزادی کو شیطان کے مندر لے جاتی تو اسے جادو سے گہری نیند سلا دیتی تاکہ اس کی دھمال کا شہزادی پر اثر نہ ہو۔ اماؤس کی رات دور دور سے جادوگر شیطانی مندر میں جمع ہوتے، وہ اپنے ساتھ اغوا کر کے غیر شادی شدہ لڑکیوں کو بھی لاتے اور انہیں شیطان کے بت کے سامنے قتل کر کے ان کے خون سے شیطان کے بت کو نہلاتے۔ دھمال جادوگرنی کی دھمال پر وہ سب آدھی رات کو ناچتے، خوب ہلا گلا کرتے، ان سب کی شیطانی قوت میں اور بھی اضافہ ہوتا۔ جب وہ واپس آتے تو بہت خوش ہوتے، تمام اطراف میں پھیل کر لوگوں کو گمراہ کرتے۔ شام ہونے سے پہلے ہی وہ جانے کی تیاری کرنے لگی۔ اس نے سیاہ لباس پہنا، گلے میں بندروں کی کھوپڑیوں کا ہار پہنا، منہ پر بوبت ملا۔ یہ سب کچھ کرتے علی سے دیکھتا رہا۔ اس کے بس میں ہوتا تو جادوگرنی کے ہاتھ سے گڑیا کو چھین کر بھاگ جاتا، مگر اسے جادوگرنی کی قوت کا اندازہ ہو گیا تھا۔ اب تو اس نے کئی جن بھوت اور چڑیلے کو بھی دیکھ لیا تھا، مگر وہ خوف زدہ نہیں ہوا تھا۔ اور پھر دھمال جادوگرنی نے علی کو سمجھا کر کہ وہ یہاں سے بھاگنے کی کوشش نہ کرے، ورنہ اس کے موکل سے ہلاک کر دیں گے، وہاں سے رخصت ہوئی۔ اس کے جانے کے بعد علی سوچ میں پڑ گیا کہ وہ کرے تو کیا کرے۔ اس طرح شام تاریکی میں ڈھلتی گئی اور دھمال جادوگرنی کو وہاں سے گئے ہوئے 2 گھنٹے ہو گئے۔ اب علی اپنے اندر بے چینی سی محسوس کرنے لگا، چاروں طرف تاریکی تھی، وہ اٹھ کر ٹہلنے لگا۔ جادوگرنی کی جھونپڑی سامنے ہی ایک نہایت تناور برگد کا درخت تھا، جس میں چمگادڑوں کے روپ میں بھوت اور چڑیلیں لٹکی ہوئی تھیں۔ وہ اسے ٹہلتے ہوئے دیکھ رہی تھی اور ہوشیار تھی کہ وہ یہاں سے بھاگ نہ جائے۔ اس بات سے علی بھی آگاہ تھا۔ وہ ٹہل ہی رہا تھا کہ اچانک درخت پر سے چمگادڑ چیختی چلاتی ہوئی اڑنے لگی۔ وہ سب چڑیلیں تھیں، ان کی آواز نہایت بھیانک تھی کہ علی بھی خوفزدہ ہو گیا۔ ان چمگادڑوں کی طرح خوفزدہ ہو کر چلانے کی اسے وجہ سمجھ نہ آئی۔ پھر اچانک سے ایک سمت روشنی نظر آئی، کوئی بچہ مشعل لیے اسی طرف آ رہا تھا۔
वो शाही तुलूस का बेटा था। उसने भी चमगादड़ों के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुन ली थी, मगर वो भी खौफजदा ना हुआ था। अली खुद उसकी तरफ दौड़ा कि वो लड़का किसी मुसीबत में ना पड़ जाए, और फिर उस लड़के ने उसे देख कर किया। फिर दोनों जल्द ही एक दूसरे के करीब पहुंच गए। उनके सर पर चमगादड़ें खौफनाक आवाज़ें निकालते हुए उड़ रही थी। तुम कौन हो और इस वीराने में कैसे आ गए हो? फौरन यहाँ से भाग जाओ, अली ने परेशान होते हुए कहा। मैं तुम्हें ये तस्बीह देने के लिए आया हूँ। ये एक बुजुर्ग की तस्बीह है, तुम इसे गले में पहन लो। इसके होते हुए तुम पर कोई जादू असर नहीं करेगा, तुम जो चाहोगे होगा। मेरे बाप ने कहा है कि इस जादू करने के पीछे जो वो शैतान के मंदिर में गई है, और वहाँ भी बहुत से जादूगर हैं। तुम उन सबको हलाक करोगे और शहजादी को साथ लेकर आओगे। लड़के ने जल्दी जल्दी कहा। तुम्हारा बाप कहाँ है? अली ने पूछा। यहाँ से कोई 1 मील के फासले पर है। तुम उसका ख्याल छोड़ो, मैं उसके पास वापस जा रहा हूँ। तुमसे जो कहा गया है उस पर अमल करो। ये कहते हुए लड़का वो मशल अली को पकड़ाकर वापस भाग गया। अली ने जैसे ही तस्बीह गले में डाली, उसके अंदर से तमाम खौफ जाता रहा, और फिर वो मशल पकड़े वहाँ से उसकी तरफ चल दिया जिस तरफ धमाल जादूगरनी गई थी। उसने देखा वहाँ चुड़ैलें चीखती चिल्लाती हुई वहाँ से भाग गईं। कोई भी उसके आरे नहीं आई। वो समझ गया कि लड़के ने जो कहा है वो सच है। उस तस्बीह की बरकत से वो धमाल जादूगरनी से शहजादी गुड़िया को आज़ाद करा कर लाएगा। उसे दूर रोशनी नजर आई। जादूगरों ने मंदिर के सामने खुली जगह ढेर सारी लकड़ियाँ जमा करके अलाव भड़काया हुआ था। ये उसी की रोशनी थी। उन सब ने अपने हाथों में मछलियाँ भी पकड़ी हुई थी और शैतानों के गीत अलापते हुए चक्कर लगा रहे थे। एक ऊंची जगह पर एक तख्त बिछा था जिस पर धमाल जादूगरनी विराजमान थी। अभी शैतान के आगे लड़कियों को भिंड नहीं चढ़ाया गया था कि अली हाथ में मछल पकड़े वहां आ गया। उसके कदम जैसे ही मंदिर की दहलीज पर पड़े, एक जबरदस्त धमाके के साथ शैतान का बुत फट गया। तमाम जादूगरों ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। धमाल जादूगरनी भी खौफजदा होकर तख्त से उठ खड़ी हुई। उसकी नज़र अली पर पड़ी तो हैरत ज़दा रह गई और बोली, कौन सी ताकत उस लड़के के साथ है जिसने हमारे शैतान देवता के बुत को पाश पाश कर दिया? ये किस इरादे से यहाँ आया? कि शाही तुलूस का जासूस तो नहीं? मगर इस वक्त सोचने का वक्त नहीं था। तमाम जादू की तरह उसे भी अपनी जान के लाले पड़ गए थे। उसने जल्दी से इस तख्त पर से शहजादी गुड़िया को उठाया और बकरी को साथ लेकर वहाँ से भाग उठी। अली ने उसे देखा तो उसने दिल में सोचा, काश उसके आगे कोई और दीवार हाइल हो जाए, और फिर हैरान रह गया कि जादूगरनी के सामने वाकया कोई दीवार हाइल थी। उसने बहुत से जंतर मंतर पढ़े मगर उस दीवार को रास्ते से ना हटा सकी। अब तो वो और भी परेशान हुई। अली अब उसकी तरफ बढ़ा था। हर तरफ शोर मच रहा था। कोई जादूगर खौफजदा होकर उधर भाग रहा था, कोई इधर। अजीब चीखों पुकार थी। बंधी हुई वो लड़कियां भी खौफजदा चीखें चिल्ला रही थी। जू अली उस बुढ़िया जादूगरनी के करीब पहुंच रहा था, जादूगरनी बेहाल होती जा रही थी। उसने गुड़िया को अली की तरफ उछाल दिया, जिसे अली ने नीचे गिरने से पहले ही पकड़ लिया, और फिर वो बुढ़िया जादूगरनी ज़मीन पर लूट-पुट होने लगी। उसके साथ ही अली के गले में पड़ी हुई तस्बीह से चंद शुआएं निकली और उस धमाल जादूगरनी को जलाकर आग का ढेर कर दिया। इतने में अली ने एक आवाज़ सुनी, इस बकरी को आग में फेंक दो, वो शैतान जिन्नी है। अली ने इधर उधर निगाह दौड़ाई। वो बकरी खौफजदा होकर उधर उधर भागने की कोशिश कर रही थी। अली उसकी तरफ से लपका और गर्दन से उसको जा पकड़ा और गुड़िया को ज़मीन पर रखा और बकरी दोनों हाथों पर उठाकर आग में डाल दिया। इस आग में खौफनाक दिल दहला देने वाली आवाज़ें सुनाई दी। अली पलटा और फिर ये नहीं देखा कि चौंक पड़ा कि गुड़िया इंसानी रूप में आ चुकी थी। वो कोई 4-5 वर्ष की हो गई। उधर शाही तुलूस भी वहां आ पहुंचा। वो इस इंतजार में था कि कब धमाल जादूगरनी का कारखाना शैतानी तबाह हो और वहां पहुंचे। उसके साथ बहुत से सिपाही भी थे और उसका अपना लड़का भी था, और लोगों के घोड़ों के टापू से माहौल गूंज उठा था। शोले अब भी उठ रहे थे जो हर चीज़ को जलाकर खाक कर रहे थे। शाही तुलूस ने आगे बढ़कर शहजादी को उठा लिया और अली की बहादुरी की तारीफ की। उसके सिपाहियों ने मजलूम लड़कियों को आज़ाद करा के उनके घरों तक पहुंचाया और फिर अली को घोड़ा पेश किया। उसका अपना घोड़ा मालिक को वापस ना पाकर गांव की तरफ चला गया। शाही तुलूस ने अली को उसके वालिद के सुपुर्द किया और शहजादी को लेकर वापस हुआ। बादशाह ने खुश होकर अली को वालिद को बहुत बड़ी जागीर इनाम के तौर पर दी, जहाँ कई चरागाहें थी। अब लोगों के हालात और भी बेहतर हो गए थे और ये हंसी खुशी रहने लगी थी। उस तस्बीह की बरकत से अली पक्का दीनदार बन गया था।